اس میں عزاداری کے متعلق ہم سے بہت سارے سوالات کیے گئے، جن میں ایک سوال یہ بھی تھا، تو ہم نے بھی لکھا ہے کہ شریعت میں زنجیر زنی کرنا یہ جائز بھی ہے اور موجب ثواب بھی ہے. اس میں بھی لکھا ہے کہ زنجیر زنی کرنا جائز ہے، موجب ثواب ہے، خوشنودی حسین کا موجب ہے. اور شفاعت حسین کا یہ شخص مستحق ہو جاتا ہے. ہم نے اس اپنے رسالہ میں اس توضیع المسائل میں اس کے صفحہ 382 پر لکھا ہے کہ عزاداری امام حسین علیہ السلام میں زنجیر زنی جائز اور موجب ثواب ہے. یہ باقی فتاوی جو ہیں یہ دستی فتاوی ہیں. کسی نے کاغذ پر سوال لکھا، علماء نے اس پر اس کا جواب لکھ کر دے دیا. ہم نے اس کو اپنی توضیع المسائل میں لکھ دیا ہے. سڑکوں پر کیا قمیص اتار کر ماتم کرنا جائز ہے؟ ہم نے لکھا ہے سڑکوں پر قمیص اتار کر خلوص نیت کے ساتھ ماتم کیا جا سکتا ہے. جاتی ہیں ماتمیوں کے حلقے کے آس پاس دیکھتی ہیں، ماتمیوں کے حلقے کے آس پاس، حلقے میں نہیں آس پاس، سڑک کے آس پاس. تجھے یہ بات تو یاد آ گئی ہے، ذرا کعبہ کے پاس تو دیکھ. مرد بھی طواف کر رہا ہے اور ساتھ ساتھ عورتیں بھی طواف کر رہی ہیں، شانے کے ساتھ شانہ لگ رہا ہے، ہاتھ کے ساتھ ہاتھ لگ رہا ہے. یہ بتا
اب خانے کعبے کا طواف کرنا جائز ہے یا کہ نہیں؟ ہاں بس آسینا ہاں نکلا ہوا ہے بدن، بدن کا حصہ کچھ نہ کچھ نکلا ہوا ہے. پھر ایک سوال آیا تھا رات، یہ کل اس رکا میں وہ آ رہا ہے، ہم ساتھ ہی دستی اس کا جواب دے دیتے ہیں. اگرچہ ان رکوں کے جواب ہم نے خود ان رکوں پر بھی مختصر لکھ دیے ہیں، لیکن رکے چونکہ چھوٹے ہیں جگہ نہیں تھی. اور اگر ادھر لکھ بھی دیتے تو لوگ کہتے یہ تو چھوٹی سی پرچی ہے، ہم نے توزیع المسائل میں لکھ دیا. آزاداری امام حسین علیہ السلام میں کسی نے سوال کیا تھا کل کہ آیا بلند آواز سے گریہ کیا جا سکتا ہے یا کہ نہیں؟ ہم نے لکھا یہ تو جانتے ہیں آپ بھی، ہاں لیکن آپ ہماری زبانی کہلوانا چاہتے ہیں تاکہ سند بن جائے. ہاں تو ہم نے لکھا ہے آزاداری امام حسین علیہ السلام میں بلند آواز سے کریا کرنے میں کوئی حرج نہیں، کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ امام صادق فرماتے ہیں اللہ رحمت فرمائے ان چیخوں پر جو ہمارے غم میں نکلتی ہے. اللہ رحمت فرمائے ان چیخوں پر جو ہمارے غم میں نکلتی ہے. اب امام کے مقابلے میں اگر کوئی فتویٰ آتا ہے تو وہ باطل ہے، اس کا کوئی اعتبار نہیں.